میرے صاحب جانا تھوڑا دودھ ڈالو نا دودھ ڈالو صحیح ہوئے گا پھر دودھ والا صحیح ہوئے گا فارغ ہو گئے یہ میرے کو پہلے ہی پتا تھا یہ مشین اچھا نہیں آپ نے صحیح اس میں وہ نہیں فٹ کیا نا نیچے بس فارغ ہو گیا خلاص اس کا اتنا ہی کیپیسٹی تھا شہاب الدین نیا لے کے آیا تھا تھوڑا پانی پاؤ اسے ہاں یہ ہم نے 70 ریال کا خریدا تھا